अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिलकर पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाहिल करीम इस वक्त मदनी चैनल पर मदनी चैनल का बहुत ही प्यारा और मालूमात से भरपूर प्रोग्राम शुरू हो चुका है जिसका नाम है लाइव ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, लाइव ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम प्रोग्राम इस वक्त मदनी चैनल पर ऑन एयर हो चुका है। हम आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, मरहबा कहते हैं, वेलकम कहते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, इंशाअल्लाहुल करीम इस प्रोग्राम में हम प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका के बारे में सुनेंगे, प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका के वाक़यात भी सुनेंगे और प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के बारे में भी सुनेंगे। तो प्रोग्राम के आखिर तक आपने क्या करना है, प्रोग्राम के आखिर तक आपने हमारे साथ रहना है ताकि आप भी हमारे इस प्रोग्राम के ज़रिए प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका के वाक़यात और आपकी सुन्नतों को जान सकें। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और दुरूद पाक की एक बहुत ही प्यारी फजीलत शामिल करते हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम जहाँ भी हो मुझ पर दुरूद पढ़ो कि बेशक तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुँचता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हमें चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ें और दुरूद पाक पढ़ने को अपना मामूल बना लें। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाएं। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारे साथ किड्स मदनी चैनल के बहुत प्यारे नात ख़ां जहाँज़ेब भाई मौजूद हैं। आइए जहाँज़ेब भाई की जानिब चलते हैं और इनसे एक प्यारा सा कलाम सुनते हैं। जी जहाँज़ेब भाई, कौन सा कलाम सुनाएंगे? सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है। सुभान अल्लाह, शुरू कीजिए। हमारे प्यारे आका की जिंदगी सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है। सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है। गर उनकी रसाई है लो जब तो बनाई है। सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है। सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है। सिर्फ उनकी रसाई है लो जब तो बनाई है। गर उनकी रसाई है लो जब तो बनाई है।
مچلا گیا رحمت نے امید بنائے ہے، مچلا گیا رحمت نے امید بنائے ہے، کیا بات تیرے مجرم، کیا بات تیرے مجرم، کیا بات بنائے ہے، کیا بات تیرے مجرم، کیا بات بنائے ہے، سنتے کہ محشر میں صرف کی رسائی ہے، سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو، سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو، اے بے قصوں کے آقا آقا، اے بے قصوں کے آقا، اب تیرے دعائیں ہیں، اے بے قصوں کے آقا، اب تیرے دعائیں ہیں، یوں تو سب نے کہا ہے، پر دل کی اگر پوچھو، یوں تو سب نے کہا ہے، پر دل کی اگر پوچھو، یہ ٹوٹے ہوئے دل ہے، یہ ٹوٹے ہوئے دل ہے، خاص کی کمائی ہے، یہ ٹوٹے ہوئے دل ہے، خاص کی کمائی ہے، سنتے کہ محشر میں صرف کی رسائی ہے، مطلع میں یہ شک کیا تھا، واللہ رضا واللہ، مطلع میں یہ شک کیا تھا، واللہ رضا واللہ، صرف ان کی رسائی ہے، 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 گر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، سنتے کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے۔ ماشاء اللہ الکریم جان زیب بھائی، آپ نے بہت ہی خوبصورت انداز میں بہت ہی پیارا کلام پیش کیا، اللہ پاک کو اس کی خوب برکت عطا فرمائے، جلد آپ کو مدینہ پاک کی بادب حاضری نصیب فرمائے۔ تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہم نے ماشاء اللہ الکریم جان زیب بھائی سے بہت ہی پیارا کلام بھی سنا، آئیے اب اپنے سیگمنٹ کو شامل کرتے ہیں جس کا نام ہے لائف ہسٹری آف محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ہمارے پیارے آقا کی زندگی،
प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, इस सेगमेंट के अंदर हम प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक का एक बहुत ही प्यारा वाक़या सुनते हैं। आज भी इंशाअल्लाह करीम हम प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक का एक बहुत ही प्यारा वाक़या, एक बहुत ही प्यारी स्टोरी सुनेंगे इंशाअल्लाह करीम। लेकिन स्टोरी सुनने से पहले, वाक़या सुनने से पहले प्यारे बच्चों आपको मैं एक बात बताता चलूँ कि प्यारे बच्चों जब प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों को ईमान की दावत देना शुरू की, इस्लाम की दावत देना शुरू की, अरब शरीफ वालों ने प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को, जब अरब शरीफ वालों को प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दीन की तरफ बुलाया तो आपकी बात सुनने को तैयार नहीं हुए, आपकी बात सुनने से उन्होंने इनकार कर दिया। बल्कि इससे पहले हम अगर ऐलान नबूवत से पहले देखें तो मक्का वाले, अरब शरीफ वाले प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सादिको अमीन कहते थे। लेकिन जैसे ही प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत फरमाया, लोगों को दीन इस्लाम की दावत दी, तो अरब शरीफ के लोगों ने प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बात मानने से इनकार कर दिया। और इनकार भी कैसा किया कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बात भी नहीं मानते थे, और जब कुरान पाक की उनके सामने तिलावत की जाती थी तो अपने कानों में अपनी उंगलियां घुसेड़ लिया करते थे, अपने कानों में अपनी उंगलियां डाल लिया करते थे। और उनका काम ये था कि जब हज शरीफ का मौसम आता, जब हज बैतुल्लाह का वक्त आता तो मक्का पाक से दूर दूर से लोग आते, मक्का पाक दूर दूर से लोग आते तो वो बाकायदा कुछ लोगों को मक्का पाक के रास्ते में बिठा देते। बिठाते क्या, उनका काम क्या होता था, उनका वर्क क्या होता था? उनका वर्क ये होता था कि जो भी लोग आ रहे हैं उनको ये बताएं कि मक्के में एक जादूगर आ गया है, जो भी उनकी बात सुनता है वो उसका हो जाता है, जो भी उनका कुरान सुनता है वो उसका हो जाता है। तो उन लोगों को रोकते कि खबरदार तुम मक्के ज़रूर जाओ, तुम हज करने ज़रूर जाओ, लेकिन उस जादूगर की, उस शख्स की कोई बात नहीं सुनना। अगर तुमने उसकी बात सुनी, उसकी बात मानी तो तुम उसी के हो जाओगे। ये उनका काम हुआ करता था। और कहते थे ये शख्स वो है जो बेटों को बाप से और बीवियों को शौहरों से अलहदा कर देता है, लिहाजा उसकी बात नहीं मानना। इस तरह की कुछ बातें वो मक्का पाक आने वाले लोगों को बताया करते थे। ठीक है जी, अब आपने सुना, अब हम आइए वाक़ये को सुनते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आज जो हम वाक़या सुनने जा रहे हैं उसमें हज़रत सैयदना तुफ़ैल बिन अमर दौसी रदी अल्लाह ताला अन्हो का हम वाक़या सुनेंगे। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, हज़रत सैयदना तुफ़ैल बिन अमर दौसी रदी अल्लाह ताला अन्हो मशहूर शायर, शायर यानी पोइट, शायर यानी पोइट, मशहूर शायर और बड़े अक्लमंद यानी इंटेलिजेंट आदमी थे। मशहूर शायर भी थे और अक्लमंद यानी इंटेलिजेंट आदमी भी थे। शायर को इंग्लिश में क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? पोइट कहते हैं। जी हाँ, मशहूर शायर और इंटेलिजेंट यानी अक्लमंद आदमी थे। आप अभी तक ईमान नहीं लाए थे, यानी जब का मैं वाक़या बयान कर रहा हूँ आप अभी तक ईमान नहीं लाए थे। एक मरतबा आप मक्का शरीफ आ रहे थे तो गैर मुस्लिमों ने आपको रोक कर वही कहा जो लोगों को कहते थे। क्या कहते थे लोगों को? कि मक्का पाक में मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ना मिलना, ना उनकी बात सुनना, ना उनके पास जाना, क्योंकि जो उनके पास जाता है वो उन्हीं का हो जाता है और वो उनके जादू में आ जाता है, वो उनके जादू में आ जाता है। बस तुम यही करना कि उनके पास ना जाना। तो ये जब बात सुनी उन्होंने गैर मुस्लिमों से, हज़रत तुफ़ैल बिन अमर दौसी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने, तो आप उनकी बातों में आ गए, आप उनकी बातों में आ गए। आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जो अभी तक ईमान नहीं लाए थे उन लोगों की बातों में आकर अपने कानों में रुई भर ली, अपने कानों में रुई भर ली ताकि कुरान पाक की आवाज़ उन तक ना पहुँचे। क्या भर ली थी भाई? कानों में रुई भर ली थी। मगर अल्हम्दुलिल्लाह उनकी किस्मत का सितारा चमक रहा था, उनकी किस्मत का सितारा चमक रहा था। एक दिन सुबह का वक्त था, ये हरम पहुंचे तो देखा नबी करीम अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नमाज फजर में बुलंद आवाज से तिलावत फरमा रहे हैं। कुरान करीम जैसा प्यारा कलाम और प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यारी और निराली आवाज़, कुरान तो वैसे ही दिलों को रोशन कर देता है। और जब ये कुरान प्यारे प्यारे आका अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़बान से पढ़ा जाए तो इसकी तासीर कैसी होगी, इसके पढ़ने की बात क्या होगी, इसकी शान क्या होगी। हज़रत तुफ़ैल बिन अमर दौसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कान में जब कुरान करीम की आवाज़ गई तो अचानक से हैरान हो गए और ठहर गए, हैरान हो गए और ठहर गए। और कुरान पाक का एक एक लफ्ज़
تاثیر کا تیر بن کے ان کے دل میں اترتا چلا گیا اور یہ کھڑے سنتے رہے جب تک پیارے آقا نماز میں تلاوت فرماتے رہے. یہ کھڑے ہو کر سنتے رہے جب پیارے پیارے آقا اللہ پاک کے پیارے اور آخری نبی محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے اور گھر مبارک کی طرف چلے تو حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے پیچھے چلنے لگے. پیارے پیارے آقا اللہ پاک کے آخری نبی آگے آگے جا رہے تھے اپنے گھر مبارک کی جانب. حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے پیچھے چلنے لگے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا, حضور مجھے کلمہ پڑھا کر اپنا غلام بنا لیجئے. سبحان اللہ. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, آپ نے سنا کہ جب پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تلاوت فرماتے تو اس کی برکت سے لوگ مسلمان ہو جاتے, اور حضرت سیدنا طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قرآن پاک کی تلاوت سن کر مسلمان ہو گئے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں بھی زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن پاک کو خوبصورت طریقے سے پڑھنے کی توفیق و سعادت نصیب فرمائے. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, یہاں پر ہم نے واقعہ تو سنا, واقعہ یہاں پر ہمارا مکمل ہوا. اب یہاں پر بچے موجود ہیں, اب ہم چیک کرتے ہیں کہ انہوں نے واقعے کو توجہ سے سنا ہے یا نہیں سنا. چلیں بھائی یہ بتائیے واقعہ کن صحابی کے متعلق تھا, کون سے صحابی تھے جو قرآن پاک کی تلاوت سن کر ایمان لائے تھے؟ مکمل نام بتانا ہوگا. چلیں بھائی حسنین بھائی آپ بتائیں. حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ عنہ. حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالی عنہ. ماشاء اللہ کریم, بالکل درست آپ نے بتایا. اچھا یہ بتائیے کہ حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالی عنہ نے کس وقت کی نماز میں پیارے آقا سے تلاوت سنی تھی؟ کون سے وقت کی نماز تھی؟ چلیں بھائی ان کو مائک دیجیے. نماز فجر. نماز فجر میں حضرت سیدنا طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے تلاوت سنی تھی. اچھا یہ بتائیے کہ جب وہ غیر مسلموں کی باتوں میں آ گئے تھے اور قرآن پاک نہ سننے کے لیے انہوں نے اپنے کانوں میں کیا چیز بھر لی تھی؟ چلیں بھائی آپ کے پاس مائک ہے, آپ بتائیے. روئی. جی ہاں, حضرت سیدنا طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غیر مسلموں کی باتوں میں آ کر قرآن پاک نہ سننے کے لیے اپنے کانوں میں روئی بھر لی تھی. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, یہاں پر ہم نے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کا ایک بہت ہی پیارا واقعہ سنا. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں اسے یاد رکھنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی سعادت نصیب فرمائے. آئیے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور اپنا اگلا بہت انٹرسٹنگ سیگمنٹ شامل کرتے ہیں جس کا نام ہے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے شب و روز. ہمارے پیارے آقا کی زندگی. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, سیگمنٹ میں ہم سنتے ہیں اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک عادتیں. اور پیارے بچوں آج ہم اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جس مبارک عادت کے بارے میں سنیں گے وہ ہے صفائی ستھرائی. اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم صفائی ستھرائی کا بہت زیادہ اہتمام فرمایا کرتے تھے, اور ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صفائی ستھرائی کی بہت زیادہ امپورٹنس بھی بیان فرمائی ہے. اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صفائی نصف ایمان ہے, اور ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ پاک ہے, پاکی پسند فرماتا ہے, پاکیزہ ہے اور پاکیزگی پسند فرماتا ہے. تو پیارے بچوں اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیاری عادت کو ہمیں بھی اپنانا چاہیے, اور ہمیں اپنے کپڑے, باڈی اور ہر چیز کی صفائی ستھرائی رکھنی چاہیے. اور اس کے علاوہ اپنے گھر کو, اپنے روم کو, اپنی استعمال کی چیزوں کو جیسے ٹوپی, عمامہ شریف, رومال, گھڑی, بیگ وغیرہ ہر چیز کو صاف رکھنا چاہیے. پیارے بچوں جو شخص صاف ستھرا رہتا ہے لوگ اس کے قریب بیٹھنا پسند کرتے ہیں, اور صاف ستھرا رہنے سے ہم بہت ساری بیماریوں سے بھی بچ سکتے ہیں, اور اس سے ہماری پرسنالٹی میں بھی اضافہ ہوتا ہے اور ہمارا کانفیڈنس بھی ڈیولپ ہوتا ہے. تو پیارے بچوں آج سے ہم نے اس پیاری عادت پر عمل کرنے کی کوشش کرنی ہے. اللہ پاک ہمیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری عادات پر عمل کرنے والا بنائے, آمین
صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہم نے حسنین بھائی سے پیارے پیارے آقا اللہ پاک کے پیارے اور آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک عادت مبارکہ صفائی ستھرائی کے بارے میں سنا۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو صفائی ستھرائی، پاکیزگی بہت زیادہ پسند تھی۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صفائی نفس ایمان ہے، صفائی نفس ایمان ہے۔ تو ہمیں پیارے آقا کی پیاری سنت صفائی ستھرائی پر عمل کرنا ہے، خود بھی صاف رہنا ہے، اپنے ارد گرد کی چیزوں کو بھی صاف رکھنا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے ہمیں اللہ پاک پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنتوں پر، پیارے آقا کی پیاری پیاری عادات مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آئیے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب بڑھتے ہیں جس کا نام ہے سنت کی کرنیں۔ ہمارے پیارے آقا کی زندگی۔ جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے سنت کی کرنیں۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اس سیگمنٹ میں ہم سنتوں کے بارے میں سنتے ہیں۔ جی ہاں، آج بھی ہم انشاءاللہ الکریم ایک بہت ہی پیاری سنت کے بارے میں سنیں گے۔ پیارے بچوں، ضرورت کے وقت ہجرت کرنا، ضرورت کے وقت ہجرت کرنا یعنی مائگریٹ کرنا، یہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ کیا کرنا؟ ہجرت کرنا۔ کیا کرنا بھائی؟ ہجرت کرنا۔ ہجرت کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ مائگریٹ۔ انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ مائگریٹ۔ جی ہاں، ضرورت کے وقت ہجرت کرنا انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ پیارے بچوں، اللہ پاک کے پیارے پیارے نبی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب آگ میں ڈالا گیا، لیکن آپ اللہ پاک کے کرم سے آگ سے صحیح سلامت زندہ واپس تشریف لے آئے، یہ آپ کا معجزہ بھی تھا، یہ آپ کا معجزہ بھی تھا۔ لیکن لوگوں نے یہ ساری چیزیں دیکھ کر بھی آپ پر ایمان نہیں لائے۔ لوگوں نے ساری چیزیں دیکھی کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ میں ڈالا گیا، لیکن آگ آپ پر ٹھنڈی ہو گئی اور آپ زندہ اور صحیح سلامت واپس لے آئے، یہ آپ کا معجزہ تھا۔ لیکن لوگ اس معجزے کو دیکھ کر بھی آپ پر ایمان نہیں لائے۔ تو جب لوگ آپ پر ایمان نہیں لائے تو اب آپ نے اس جگہ سے ہجرت فرمانے کا ارادہ کیا اور آپ نے عراق سے شام کی طرف ہجرت فرمائی۔ تو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کیا ہے؟ ہجرت کرنا۔ کیا ہے؟ ہجرت کرنا، لیکن جب ضرورت ہو، جب ضرورت ہو۔ اسی طرح ہمارے پیارے پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھی مکہ پاک سے مدینہ پاک کی طرف ہجرت فرمائی تھی۔ جب مکہ پاک میں ظلم و ستم بہت بڑھ گئے تھے، مسلمانوں کو بہت زیادہ پریشانیوں میں ڈالا جا رہا تھا، ان پر ظلم و ستم کیے جا رہے تھے، تب پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ضرورت کے وقت مکہ پاک سے مدینہ پاک ہجرت کی۔ تو ہجرت کرنا پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ہے۔ تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں پیارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنتوں کو یاد رکھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا، نمازوں کی پابندی رکھیے گا، مدنی چینل دیکھتے رہیے گا، خوش رہیے گا، خوشیاں بھی بانٹتے رہیے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ دعوت اسلامی زندہ باد۔ ہمارے پیارے آقا لائف آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم، لائف آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پیارے آقا کی زندگی۔ بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا آ گیا۔